صوبائی وزیر برائے صنعت و تجارت میاں اسلم اقبال نے گلشن راوی میں صدف ڈپارٹمنٹل سٹور کا افتتاح کیا. میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے میاں اسلم اقبال کا کہنا تھا کہ شریف خاندان کو یقین ہی نہیں ہو رہا کہ وہ حکومت نہیں بلکہ اپوزیشن میں ہیں. مسلم لیگ نون کی جمہوریت عجیب ہے, فیصلہ حق میں آ جائے تو جمہوریت کی فتح, حق میں نہ آئے تو جمہوریت کو خطرہ پڑ جاتا ہے. اب ہمیں یہ نہیں سمجھ آ رہی کہ انہوں نے جمہوریت کرپشن کو نام دیا ہوا ہے یا صرف اور صرف وہ ذاتی فیصلے جو ان کے حق میں ہو رہے ہیں ان کو دیا ہوا ہے. رانا مشہود کے بیان پر تنقید کرتے ہوئے صوبائی وزیر نے کہا کہ اسٹیبلشمنٹ کی دھمکیاں کس کو دے رہے ہیں, حکومت بنانی ہے تو 2 ماہ بعد کیوں, ابھی اسمبلی آئیں, اکثریت ثابت کریں اور حکومت بنائیں. انہیں سمجھ آ جانی چاہیے کہ وہ اپوزیشن میں چلے گئے ہیں اور یہ کھسیانی بلی کھمبا نوچے والا کام ہے کہ جناب ہم حکومت میں آ رہے ہیں. بھائی کس نے روکا ہے, اسمبلی بیٹھی ہے, آپ آ جائیں, آپ مہربانی کریں, وہاں پر کسی نے روکا ہے, جس کی اکثریت ہے وہ حکومت بنا لے گا. صوبائی وزیر کا کہنا تھا کہ ابھی تو 56 کمپنیز کے کیسز بھی زیر تفتیش ہیں. تحریک انصاف نے کوئی انتقامی سیاست نہیں کی, یہ سب اداروں کی تحقیقات ہیں. کیمرامین مہران یونس کے ساتھ عبد القادر مدنی, لاہور نیوز.